سو فرینڈز چلتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ رنگ گورا کرنے کے لیے آپ کس طرح سے گھر میں آسان طریقوں سے فیشل کر سکتے ہیں. بازار اور بازاری کریموں سے اور پارلر میں جانے سے آپ خود کو روک سکتے ہیں. ان کیمیکل والی چیزوں سے اور یوز چیزوں کو استعمال کرنے سے اپنے چہرے کو بچا سکتے ہیں. اپنی سکن کو ڈیمیج ہونے سے خراب ہونے سے آپ بچا سکتے ہیں. موسٹلی خواتین کیونکہ رنگ گورا کرنے کے لیے بہت سارے ہٹ کنڈے آزماتی ہیں, بہت سارے اسکرب فیشل اور کریمز کا استعمال کرتی رہتی ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کو کوئی خاص فرق نہیں ہوتا اور کوئی ان کو فائدہ نہیں ہوتا. یہ بات حقیقت ہے کہ جو اثر خالص چیزوں میں ہیں وہ کیمیکلز میں نہیں ہے اور نہ ہی گھریلو اشیاء کا جلد پر کوئی برا اثر پڑتا ہے. آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی بہترین گیہوں اور شہد سے تیار ہونے والا گھریلو فیشل, جس کو استعمال کر کے آپ کی سکن گلو کرے گی, آپ کا رنگ صاف ہو جائے گا اور آپ کی سکن ہر طرح کے ڈیمیجز سے, کیمیکل سے اور کسی بھی انفیکشن سے بچ سکتی ہے. تو فرینڈ اس فیشل کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہوگی اس میں آپ کو چاہیے ہوگا گندم کا آٹا 2 کھانے کا چمچ, شہد 1 کھانے کا چمچ اور پانی آپ کو چاہیے حسب ضرورت. طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ کو چاہیے ہوگا 2 چمچ گندم کا آٹا. آپ نے اس میں گندم کے آٹے میں تھوڑا سا پانی ملا کر اس کی پیسٹ بنا لینی ہے. اتنا پانی ڈالیں کہ تھوڑا اس کا گاڑھا سا پیسٹ بن جائے جو کہ آپ کے چہرے پر ٹک سکے. پھر آپ نے اس پیسٹ کو ہلکا سا گرم کر کے اس میں 1 چمچ شہد ملا کر اپنے چہرے پر لگانا ہے, بالکل ہلکا سا, جیسے نیم گرم کہتے ہیں, نیم گرم کرنا ہے اس کو. اور اس میں آپ نے شہد ملا کر پھر آپ نے اپنے چہرے پر لگانا ہے اور اس کو آپ نے 20 منٹ کے لیے لگا رہنے دینا ہے. اس کے بعد آپ اپنا چہرہ تازے پانی سے دھو لیں. ایک دفعہ کے استعمال سے ہی واضح فرق محسوس ہوگا. اس فیشل کو آپ ہفتے میں 2 دفعہ استعمال کریں اور لگاتار استعمال سے آپ کی سکن گلو کر جائے گی اور آپ کا رنگ گلابی ہو جائے گا اور آپ کی چہرے کی ڈسٹ, ہر چیز جو آپ کی سکن میں باہر جانے سے ہوتی ہے, آپ کے سکن میں ڈسٹ چلے جاتے ہیں, آپ کے پورز گندے ہو جاتے ہیں, بلیک ہیڈز ہو جاتے ہیں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کی اس فیشل سے ٹھیک ہو جائے گی, صاف ہو جائے گی اور آپ کی سکن کلیئر ہو جائے گی اور آپ کی سکن ٹون میں بھی فرق پڑے گا کہ وہ لائٹ ہو جائے گی. سو فرینڈ یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ طریقہ پسند آیا ہوگا اور آپ کے لیے بہت فائدہ مند بھی ہوگا. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری ہر ویڈیو آپ کے لیے مددگار ثابت ہو اور آپ کو ہر نئی ویڈیو ملتی رہے تو ویڈیو کے نیچے دیے گئے سبسکرائب والے بٹن کو کلک کرنا مت بھولیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ